Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Now the play is The Oyster and the Pearl. First of all, as the play starts and we see the scene. Scene is Harry Van Denson's barber shop. Harry Van Denson की हजाम की दुकान and the place is in OK by the Sea. OK by the Sea के मुकाम पर हैरी वैन डेंसन की दुकान कैलिफोर्निया के मुकाम पर. ओके बाय द सी कैलिफोर्निया, पॉपुलेशन 909. कैलिफोर्निया की आबादी 909 में ओके बाय द सी के मुकाम पर हैरी वैन डेंसन की हजाम की दुकान है. द साइन तख्ता, इश्तहारी तख्ता, ये साइंस जो लगे, साइन बोर्ड जैसे लगे. द साइंस ऑन द विंडो सेज, विंडो के ऊपर जो इश्तहारी तख्ता है उस पर लिखा है हैरी वैन डेंसन बार्बर, हैरी वैन डेंसन हजाम. इट्स एन ओल्ड फैशन शॉप, ये एक पुरानी तर्ज की दुकान है. क्राउडेड विद स्टफ़, क्राउडेड भरमार है वहाँ पर विद स्टफ़ यानी चीज़ों की. नॉट यूजुअली फाउंड इन बार्बर शॉप, ऐसी अशिया की उसके अंदर, दुकान के अंदर भरमार है जो हजाम की दुकान में आम तौर पर नहीं पाई जाती. हैरी हिमसेल्फ फॉर इंस्टेंस, मिसाल के तौर पर हैरी खुद भी. ही हैज़ नेवर बीन नोन टू पुट ऑन अ बार्बर्स वाइट जैकेट और टू वर्क विदाउट अ हैट ऑफ सम सॉर्ट ऑन हिज हेड. मिसाल के तौर पर हैरी की अपनी ज़ात इसके बारे में मशहूर है कि इसने कभी भी हजाम वाली सफ़ेद जैकेट नहीं पहनी या अपने सर पर किसी किस्म का हैट पहने बगैर काम नहीं किया. अ स्टोव टाइप यानी एक ऊंचा रेशमी किस्म का हैट. अ डर्बी या डर्बी किस्म का एक किस्म की कैप जिसके चोटी सर की मानत गोल होती है. अ वेस्टर्न मगरबी किस्म का, वेस्टर्न मगरबी तर्ज का. और होमबर्ग एक कैप जिसकी चोटी दरमियान में लंबाई के रुख कदरे पिचकी हुई होती है और जिसका छज्जा दोनों अतराफ में ऊंचा उठा होता है. अस्कल कैप और कभी स्कल की तरह का. अब बेरेट और एक नरम चिपटी टोपी जिसे सर पर तिरछे अंदाज में पहनते हैं. अस्ट्रो या तिनकों से बना हुआ हैट. एज इफ पुटिंग ऑन दीज वेरियस हैट्स समवट एक्सप्रेस द क्वालिटी ऑफ हिज सोल. ऐसे लगता है जैसे इन तरह के हैट्स को पहनना किसी कदर इसकी रूह की नुमायाँ वस्फ का इजहार हो. और सजेस्टेड द रेंज ऑफ इट, या इसकी रूह की रसाई का आईनादार हो. यानी ऐसे लगता है कि जैसे इस तरह के हैट्स को पहनना किसी तरह से इसकी रूह की नुमायाँ वस्फ का इजहार हो या इसकी रूह की रसाई का आईनादार हो या उसकी नुमाइंदगी करे. ऑन द वॉल्स, दीवारों पर. ऑन शेल्फ्स, ताकचों में. और मैनी ऑड्स एंड एंड्स, बड़ा काट कबाड़ है. दीवारों और ताकचों पर कई काट कबाड़ किस्म की चीज़ें पड़ी हैं. सम अपेरेंटली वाश्ड अप बाय द सी, कुछ वाज़े तौर पर समंदर के साहल पर उछाली हुई चीज़ें हैं. विच इज़ अ ब्लॉक डाउन द स्ट्रीट, एबलोन एंड अदर शेल्स, रॉक्स, पीसेस ऑफ ड्रिफ्टवुड, अ लाइफ जैकेट, rope, sea plants, which is a block down the street. जो गली के जनूबी जानब एक ब्लॉक के फासले पर समंदर है. एबलोन एंड अदर शेल्स, इन चीज़ों में सदफ और दूसरे सीप हैं. रॉक्स, चट्टानें हैं. पीसेस ऑफ ड्रिफ्टवुड, आबदार लकड़ी है. अ लाइफ जैकेट, एक लाइफ जैकेट. रोप, रस्सी. सी प्लांट, समंदरी पौधे. देर इज़ वन ओल्ड फैशन चेयर, और वहाँ पर एक पुरानी तर्ज की कुर्सी भी रखी हुई है. व्हेन द प्ले बिगिंस, जब प्ले शुरू होता है, ड्रामा शुरू होता है. हैरी इज़ सीटेड इन द चेयर, हैरी कुर्सी पर बैठा हुआ है. अ बॉय ऑफ 9 or 10 नेम्ड क्ले, एक लड़का 9 या 10 साल का जिसका नाम क्ले है. क्ले लैराबी इज़ गिविंग हिम अ हेयर कट, वो उसके बाल काट रहा है.
ہیری از ریڈنگ اے بک, اور ہیری کتاب پڑھ رہا ہے. ون آف مینی ان دا شاپ, ان کتابوں, ان بہت ساری کتابوں میں سے جو وہاں شاپ پر, دکان پر پڑی ہیں. کلے ویل, اچھا. آئی ڈڈ وٹ یو ٹولڈ می. مسٹر وینڈنسن, آئی ڈڈ, میں نے کیا, وٹ یو ٹولڈ می, جو تم نے مجھے بتایا. آئی ہوپ اٹس آل رائٹ, میرا خیال ہے یہ بالکل ٹھیک ہے, یعنی یہ حجامت بالکل ٹھیک ہے. آئی ایم نو باربر, میں حجام تو نہیں ہوں. دو اگرچہ. ہی بگنس ٹو کوم دا ہیئر, وہ بالوں کو کنگھی کرنا شروع کر دیتا ہے. کہتا ہے اگرچہ میں حجام تو نہیں ہوں, لیکن میں نے وہ کیا جو آپ نے مجھ سے کہا, اور پھر بالوں میں کنگھی کرنا شروع کر دیتا ہے. ہیری, یو جسٹ گیو می اے ہیئر کٹ ڈیڈنٹ یو, تم نے محض میرے بال ہی کاٹے ہیں, کیا ایسا نہیں ہے. کلے, آئی ڈونٹ نو وٹ یو وڈ کال اٹ, مجھے نہیں پتا آپ اسے کیا کہیں گے. یو وانٹ ٹو لک ایٹ اٹ ان دا مرر, کیا تم اس آئینے میں دیکھنا چاہتے ہو. ہی ہولڈس آؤٹ اے اسمال مرر, وہ ایک چھوٹا سا آئینہ اس کی طرف کر دیتا ہے, یہ اسے تھما دیتا ہے. ہیری, نو تھینکس, نہیں شکریہ. آئی ریمبر دا لاسٹ ون, وہ کہتا ہے مجھے آئینہ دیکھنے کی ضرورت نہیں. آئی ریمبر دا لاسٹ ون, مجھے پچھلے یاد ہیں, یعنی پچھلی دفعہ جو تم نے میرے بال کاٹے تھے ویسے ہی اب کاٹے ہوں گے, تو اس کا مطلب یہ ہے. آئی ریمبر دا لاسٹ ون, مجھے پچھلی حجامت یاد ہے. کلے, آئی گیس آئی ول نیور بی اے باربر, میرا خیال ہے کہ میں کبھی بھی حجام نہیں بن سکوں گا. ہیری, مے بی ناٹ, ہو سکتا ہے نہ بن سکو. آن دا ادر ہینڈ, دوسری طرف, یو مے ٹرن آؤٹ ٹو بی دا ون مین ہڈن اوے ان دا جنک آف دا ورلڈ ہو ول برنگ merriment to the tired old human heart. On the other hand, دوسری طرف, you may turn out, ہو سکتا ہے کہ تم ظاہر ہو جاؤ یا بن جاؤ, یہ ثابت ہو جائے, to be one man, ایک ایسا شخص hidden away in the junk of the world, جو دنیا کی کاٹ کباڑ کے پیچھے چھپا ہوا ہو. who will bring merriment to the tired old human heart, اور جو tired human heart, تھکے ماندے دل ہیں, ان کے لیے خوشیوں کا باعث بن سکے. کلے, ہو, کون, می, میں. ہیری, وائی ناٹ, کیوں نہیں. کلے, میریمنٹ ٹو دا ٹائرڈ اولڈ ہیومن ہارٹ, یعنی میں خوشیوں کا باعث بنوں ٹائرڈ ہیومن ہارٹ کے لیے, تھکے ماندے دلوں کے لیے. ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ, آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہو. ہیری, کمپوز اے سمفنی, ہو سکتا ہے تم دھنیں تشکیل دو. پینٹ اے پکچر, کوئی تصویر بناؤ. رائٹ اے بک, کوئی کتاب لکھو. انوینٹ اے فلسفی, کوئی فلسفہ ایجاد کرو. کلے, ناٹ می, میں نہیں. ڈڈ یو ایور ڈو اسٹف لائک دیٹ, کیا تم نے کبھی کوئی ایسا کام کیا ہے, اس سے پوچھتا ہے. ہیری کہتا ہے آئی ڈڈ, میں نے کیا ہے. کلے, وٹ ڈڈ یو ڈو, کیا کیا ہے تم نے. ہیری, انوینٹیڈ اے فلسفی, میں نے ایک فلسفہ ایجاد کیا ہے. کلے, وٹس دیٹ, وہ کیا ہے. ہیری, اے وے ٹو لیو, زندگی گزارنے کا فلسفہ یا زندگی گزارنے کا طریقہ. وے, طریقہ. کلے, وٹ وے ڈڈ یو انوینٹ, کیا طریقہ تم نے ایجاد کیا ہے. ہیری, دا ٹیک اٹ ایزی وے, کیا پرسکون رہنے کا یا بے فکر رہنے کا طریقہ. کلے, دیٹ ساؤنڈس پریٹی گڈ, یہ بہت اچھا طریقہ لگتا ہے. ہیری, آل فلسفیز ساؤنڈ گڈ, تمام فلسفے اچھے لگتے ہیں. جب فلسفے کی بات کریں تو فلسفے تمام ہی اچھے ہیں, ٹھیک ہے. جب اس کی امپلیمنٹیشن کی بات ہے تو دیٹ از ہارڈ ٹو امپلیمنٹ, ٹھیک ہے. اس لیے کہتے ہیں آل فلسفیز ساؤنڈ گڈ, تمام فلسفے اچھے لگتے ہیں. دا ٹربل ود مائنڈ واز, میرے ساتھ جو مسئلہ ہے, آئی کیپ فار گیٹنگ ٹو ٹیک اٹ ایزی, کہ میں ٹیک اٹ ایزی رہنا ہی بھول جاتا ہوں. انٹل ون ڈے, حتیٰ کہ ایک دن, دا ڈے آئی کیم آف دا ہائی وے, کہ جب میں اس ہائی وے شاہراہ کو آیا, انٹو دا باربر شاپ, اس باربر کی دکان پر. دا باربر ٹولڈ می, باربر نے مجھے بتایا, حجام نے مجھے بتایا. دا شاپ واز فار سیل, کہ یہ دکان برائے فروخت ہے. آئی ٹولڈ ہم, میں نے اسے بتایا. آل آئی ہیڈ ٹو مائی نیم واز $80, جو کچھ میرے پاس تھا یعنی کہ $80. ہی سولڈ می دا شاپ فار 75, اس نے مجھے $75 میں یہ دکان فروخت کر دی. اینڈ تھرو ان دا ہیئر کٹ, اور میرے بال کاٹے. آئی ہیو بین ہیئر ایور سنس, اس وقت سے میں یہاں پر ہوں. دیٹ واز 24 years ago, یہ 24 سال پہلے کی بات ہے. اوکے بیٹا, اللہ حافظ.